அல்ஹம்துலில்லாஹி ரப்பில் ஆலமீன் வஸ்ஸலாத்து வஸ்ஸலாமு அலா ரசூலிஹில் அமீன் வலா உத்வானா இல்லா அலல் ஜாலிமீன் வபஅத் ஃபஅஊது பில்லாஹி மினஷ் ஷைத்தானிர் ரஜீம் பிஸ்மில்லாஹிர் ரஹ்மானிர் ரஹீம் ஜாலிகல் கிதாபு லா ரைப ஃபீஹ் ஹுதல்லில் முத்தகீன். முஅஸ்ஸஸ் நாஜிரீன், ஆயே சமஜ் கர் குர்ஆன் படேன் கே இஸ் ப்ரோக்ராம் மே ஆப்கா ஹைர் மக்தம் ஹே, ஆப்கா இஸ்திக்பால் ஹே. மே சனாவுல்லா சாதிக் தேமி ஐ ப்ளஸ் டிவி கே இஸ் பேஹத் முஃபீத் ப்ரோக்ராம் கே சாத் ஆப்கே ரூபரூ ஹூ, ஆப்சே முகாத்தப் ஹூ. ஆயே குர்ஆன் ஹகீம் கி சந்த் ஆயத்தோ பே கௌர் கர்த்தே ஹே, சமஜ்னே கி கோஷிஷ் கர்த்தே ஹே, அல்லாஹ் தபாரக் வ தஆலா கே கலாம் சே அப்னே ஆப் கோ قریب کرتے ہیں, اللہ پاک کے قرآن کو, اس کی کتاب کو, اس کی آیتوں کو سمجھتے ہیں, پڑھتے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, اور دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے ہم خود کو کتنا نزدیک کر سکتے ہیں, کتنی زیادہ ہم اپنی مرادیں پوری کر سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرآن, اس کی کتاب کو پڑھ کر کے ہم اپنی دنیا کس طرح بنا سکتے ہیں. آئیے سورۃ الغاشیہ کی چند آخری آیتیں بطور مثال سامنے رکھتے ہیں, ان پہ غور کرتے ہیں. عام طور پہ یہ سورت جمعہ کے دن تلاوت کی جاتی ہے اور ہماری سماعتوں سے ٹکراتی ہے. عام طور پہ الحمدللہ ہم سنتے رہتے ہیں. ہمارے زیادہ تر بھائیوں کو اس سورت کا یہ حصہ یاد ہوگا. اللہ فرماتا ہے, افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرٌ لَسْتَ عَلَيْهِمْ بِمُصَيْطِرٍ إِلَّا مَنْ تَوَلَّى وَكَفَرَ فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرَ إِنَّ إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا حِسَابَهُمْ. أَفَلَا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. آ کیا, فا تو, کیا تو نہیں, لا تو کیا نہیں, آ فا لا, آ کیا, فا تو لا نہیں, افلا تو کیا نہیں, ينظرون وہ دیکھتے ہیں, نظر ينظر دیکھنا, نظر اردو میں بھی بولتے ہیں. آپ کی نظر اچھی نہیں ہے, اس کو نظر بد لگ گئی ہے, نظر نگاہ آنکھ,
جسے ہم دیکھ رہے ہیں, افلا ينظرون, کیا وہ نہیں دیکھ رہے ہیں؟ افلا, کیا تو وہ نہیں دیکھ رہے ہیں؟ لا ينظرون, وہ نہیں دیکھ رہے ہیں. انظرو, میں دیکھ رہا ہوں. تنظرو, تم دیکھ رہے ہو. ناظرون, دیکھنے والا. ناظرین, دیکھنے والے. ناظرون, یہ سارے الفاظ اسی سے بنتے ہیں, ملتے جلتے ہیں, بہت بار بار آئیں گے. افلا ينظرون, کیا وہ نہیں دیکھ رہے ہیں؟ الا تک, الا الابلی, کیا وہ اونٹ کو نہیں دیکھ رہے ہیں؟ ابلون, اونٹ. قرآن حکیم میں آیا ہے یہ لفظ, اور بھی جگہوں پہ آیا ہے, اور عربوں میں بہت پایا جاتا ہے, ریگستانی جانور کہلاتا ہے, معروف ہے ہم سب لوگوں کے لیے یہ لفظ ابل. افلا ينظرون, کیا وہ نہیں دیکھتے ہیں؟ ابل جمع آبال, کیا وہ اونٹ کو نہیں دیکھتے ہیں؟ اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے ہیں. الا تک, طرف کی طرف کو. الا الابلی, کیا وہ اونٹ کو نہیں دیکھتے ہیں؟ کیا اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے ہیں؟ ينظرون, افلا ينظرون, کیا تو نہیں دیکھتے ہیں اونٹ کی طرف؟ کیفا, کیسے. کیفا, کیسے, اسی سے کیفیت ہے, اردو میں بھی بولتے ہیں. اور عام طور پہ عرب ایک دو کیفا حالک, تمہارا حال کیسا ہے, کیفا کا استعمال بہت ہوتا ہے. ہاؤ آر یو جیسے ہم لوگ انگریزی میں بولتے ہیں, اردو میں بولتے ہیں آپ کیسے ہیں, تو کیفا, کیفا انت, تم کیسے ہو. کیفا, کیسے, ہاؤ. کیفا خلقت, کیسے اونٹ بنایا گیا ہے؟ کیا وہ اونٹ کو نہیں دیکھتے کہ اونٹ کیسے پیدا کیا گیا ہے؟ خلقت, دیکھیے یہ لفظ خلق بھی ہمارے پاس آ چکا ہے, خالقن آ چکا ہے, یخلقن آ چکا ہے, خالقن آ چکا ہے, مختلف صیغوں کے ساتھ خلق لفظ آیا یہاں پہ. خلقت, کیا وہ نہیں دیکھتے اونٹ کو کہ کیسے اونٹ پیدا کیا گیا ہے؟ کیفا, کیسے, خلقت, پیدا کیا گیا, کیسے اونٹ پیدا کیا گیا, کیا وہ نہیں دیکھتے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اونٹ کو کیسے پیدا کیا, کیا وہ نہیں دیکھتے. افلا, کیا تو نہیں دیکھتے, الی بلی, اونٹ کی طرف. کیفا خلقت, کہ وہ کیسے پیدا کیا گیا, کیا وہ اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے پیدا کیا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا جو مشاہدہ ہے اس مشاہدے سے کام لینے کی دعوت دے رہا ہے. آنکھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی ہے کہ دیکھو کائنات کو, دیکھو کائنات کو, دیکھو گے تو بہت کچھ سمجھ میں آئے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت سمجھ میں آئے گی. افلا ينظرون, کیا نہیں دیکھتے, الی الابلی, اونٹ کی طرف. کیف خلقت, کیسے پیدا کی گئی ہے. یہ خلق کا جو لفظ ہے کتنے مختلف سے اونوں کے ساتھ ہمارے پاس آ رہا ہے, وہی روٹ ہے خلق پیدا کرنا. الخلاق, اللہ تبارک و تعالیٰ خلاق ہے, بہت پیدا کرنے والا ہے. اللہ تو خالق و کل شعین, ہر چیز کو پیدا کرنے والا. یخلق, اللہ تبارک تعالیٰ پیدا کرتا ہے. ولا یخلق, کو پیدا نہیں کیا جاتا ہے. وہ ہم یخلقون, اور جتنی مخلوقات ہیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کی وہ پیدا کیے جاتے ہیں. تو خلقت, کیف خلقت, کیسے اونٹ پیدا کیا گیا ہے, کیا نہیں دیکھتے. اب دیکھیے الا, پھر وہی واو, اور الا, پھر وہی الا یہاں بھی ہے. الا السمائے, آسمان کی طرف. سما کا لفظ کتنی مرتبہ بار بار ہے. الا السمائے, والسمائے, ذات البروج, مختلف جگہوں پہ قرآن حکیم میں جب دیکھیں گے تو سما اور سماوات اس کی جو جمع ہے مختلف جگہوں پہ آئی ہے. آسمان جو اسکائی ہے جس کو ہم لوگ دیکھتے ہیں, آسمان ہم سب لوگ واقف ہیں, یہ بار بار لفظ آئے گا قرآن حکیم میں. اللہ تبارک و تعالی ہم سے قریب کر رہا ہے اپنے کلام کو, اپنے پیغام کو. کیفا, کیسے, دیکھیے یہ کیفا پھر یہاں آ گیا, اور یہ کیفا اتنی بار ایک ہی آیت میں اگر چار چار بار آ جائے تو کیا بتانے کی ضرورت ہے کہ کتنا آسان ہے سمجھنا. کیفا خلقت, کیسے پیدا کیا گیا ہے اونٹ. ویل السمائے, اور آسمان کی طرف نہیں دیکھتے. کیفا رفعت, کہ کیسے بلند کیا گیا ہے. آسمان کو نہیں دیکھتے کہ آسمان کیسے بلند کیا گیا ہے, اونچا کیا گیا. رفع, اس سے پہلے رفیع کا لفظ آ چکا ہے, یرفعو کا لفظ آ چکا ہے. ترفعو, یرفعو, رافعون, رفیعون, یہ سب اسی رفع سے ہے. کیف رفعت, کیسے اونچا کیا گیا ہے, کیسے اٹھایا گیا, اونچا کیا گیا ہے, بلند کیا گیا ہے. یہ لفظ کس طرح سے آ رہا ہے بار بار, مختلف صورتوں کو اگر پڑھیں گے, جہاں سے بھی آپ آیات لے لیں تو انشاءاللہ زیادہ تر الفاظ آپ سے قریب ہوں گے. آپ ان پہ غور کر کے معنی تک انشاءاللہ پہنچنے کی کوشش کر سکتے ہیں. وَإِلَى السَّمَاءِ, کیف رفعت, اور کیا آسمان کو نہیں دیکھتے کہ کیسے اونچا کیا گیا ہے, بلند کیا گیا ہے آسمان کو. وَإِلَى الْجِبَالِ, اور پہاڑوں کی طرف. اس سے پہلے بھی جبال کا لفظ آیا ہے, جبل کا لفظ آیا ہے, پہاڑ کو کہتے ہیں, اسی کی جبل کی جمع جبال ہے. یہ اس سے پہلے بھی آیا ہے, بار بار آیا ہے. دیکھیں ماشاءاللہ گھوم پھر کر کے یہ الفاظ آتے رہیں گے. وَإِلَى الْجِبَالِ, اور پہاڑوں کی طرف. کیف نصبت, کہ کیسے انہیں نصب کیا گیا ہے, کیسے انہیں بالکل
کھڑا کر دیا گیا ہے, نصب کر دیا گیا ہے, جمع دیا گیا ہے. بالکل کیف نصبت, کیا نہیں دیکھتے کہ پہاڑوں کو کیسے نصب کر دیا گیا ہے, کھڑا کر دیا گیا ہے, جمع دیا گیا ہے. اس سے پہلے بھی نصب کا یہ لفظ پہلے بھی آیا ہے. وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَانْصَبْ وَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ وَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. اس سے پہلے بھی ہم نے اس لفظ پہ غور کیا ہے, کیف نصبت, اسی نصب سے فنصب بھی تھا. یہ مختلف جگہوں پہ قرآن حکیم میں آیا ہے, آتا رہے گا. وَإِلَىٰ الْجِبَالِ, اور پہاڑوں کی طرف نہیں دیکھتے, کیف, کیسے نصبت انہیں نصب کیا گیا ہے, جمع دیا گیا ہے, کھڑا کر دیا گیا ہے, کہ بالکل کھڑے ہوئے ہیں, اپنی جگہ پہ قائم ہیں, ہلتے ڈولتے نہیں, ادھر ادھر نہیں ہوتے, زمین کو بھی پکڑ کر کے رکھا ہوا ہے, دیکھتے نہیں. کیا لوگ نہیں دیکھتے, الل جبالی, پہاڑوں کی طرف, کیف, کیسے نصیبت کھڑا کر دیا گیا ہے انہیں, جبال پہاڑوں کو بالکل نصب کر دیا گیا ہے. وہ الل اردی, اور زمین کی طرف, اور نہیں دیکھتے زمین کی طرف, کیف, کیسے سطحت بچھا دی گئی ہے. سطح اسی سے کہتے ہیں فرش کو, سطح, فرش, سطح یعنی چونکہ بچھا دی گئی ہے, جو سطح, کیوں سطح کو سطح کہتے ہیں, بچھی ہوئی ہے, سطحت بچھا دی گئی ہے. وَإِلَى الْأَرْضِ, اور کیا وہ زمین کو نہیں دیکھتے, کیف, کیسے سطحت بچھا دی گئی ہے, اسی سے سطح بولتے ہیں. مختلف جگہوں پہ یہ لفظ قرآن حکیم میں مختلف جگہوں کے ساتھ ہماری نگاہوں سے گزرے گا. غور کریں تو یہ الفاظ سب کے سب ہم سے مانوس ہیں, ہمارے قریب کے الفاظ. وَإِلَى الْجِبَالِ, اور پہاڑوں کی طرف, کیف نصیبت, کیسے کھڑا کر دیا اللہ تبارک وتعالیٰ, کیسے پہاڑوں کو کھڑا کر دیا گیا ہے. وَإِلَى الْأَرْضِ, اور زمین کی طرف, ارض, بار بار یہ لفظ آ رہا ہے تو اچھی طرح یاد ہو جانا چاہیے. جہاں بھی آئے قرآن کریم میں, جیسے ارض دیکھیے, زمین کا تصور, لینڈ کا تصور ذہن میں بالکل آ جانا چاہیے, کلیئر طریقے سے آ جانا چاہیے. ماشاءاللہ بار بار الفاظ آ رہے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کریم کے زیادہ تر الفاظ ہمارے آپ کے قریب ہیں. تھوڑا غور کر لیں گے انشاءاللہ اور ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے نزدیک ہو جائیں گے. وَإِلَى الْأَرْضِ, اور زمین کی طرف نہیں دیکھتے, کیف, کیسے سطحت بچھا دی گئی ہے. فذکر, اب دیکھیے یہی ذکر پھر آ گیا. کتنا اچھا رشتہ ہے نا, اس رشتے کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے جڑنے کی ضرورت ہے. فذکر, تو آپ یاد دلائیے. ذکر, یاد, ذکر, یاد کیا, یاد کرنا, ذکر, اس نے یاد کیا, ذکر, یاد دلانا, کسی کو یاد دلانا, باب تفیل میں جا کر کے وہی یاد ہے, وہ اب ایک نیا معنی لے لے رہا ہے, یاد کرنا سے اب یاد دلانا. فذکر, تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ یاد دلائیے, آپ یاد دہانی کیجیے. فذکر, قرآن حکیم میں اور بھی کئی جگہوں پہ یہ لفظ آیا, وذکر, اور یاد دلائیے. فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ, اس لیے کہ یاد دہانی مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے. انما انت مذکر, بلا شبہ آپ یاد دلانے والے. دیکھیں اسی جگہ یہ ذکر آیا, اور پھر اس ذکر سے جو اسم فاعل کا صیغہ بنے گا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کر کے دکھلایا, باضابطہ لا دیا کہ آدمی کی جو قربت ہے معنی سے وہ بڑھتی چلی جائے. یہ جو ذکر تھا وہ ذکر یہاں بھی ہے, یہ ذکر تھا وہ مذکر ہو گیا. فذکر, محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ یاد دہانی کیجیے, یاد دلائیے. فتو ذکر, آپ یاد دلائیے. انما, بلا شبہ آپ, یہ ماں مائے کافہ ہے, اس کی ایک اور شکل ہے, یہ تاکید کے لیے آتی ہے. انا کے بعد جو ماں آتی ہے اس کو مائے کافہ کہتے ہیں, چونکہ انا کو عمل کرنے سے روک دیتی ہے, لیکن تاکید پیدا کرتی ہے معنی میں اور زیادہ. انما انت, بلا شبہ آپ, انت, انتما, انتم, اس سے پہلے بھی ہم اس لفظ پہ غور کر چکے ہیں. انما انت, بلا شبہ آپ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مذکر, یاد دلانے والے ہیں, یاد دہانی کرانے والے ہیں. ذکر سے ذکر, مذکر, تذکیر, وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین, مختلف جگہوں پہ قرآن حکیم میں بار بار یہ الفاظ آئیں گے. ہم کتنا رشتہ اپنا اللہ پاک کے کلام سے جوڑ پاتے ہیں, یہ بہت اہم بات ہے. فذکر, تو آپ یاد دلائیے. انما, بلا شبہ, انت, آپ, مذکر, یاد دلانے والے ہیں, یاد دہانی کرانے والے ہیں. لستا, لیسا اس سے پہلے آیا تھا, اسی لیسا سے لستا ہے, صیغے کا فرق ہے. نہیں, لستا آپ نہیں, علیہم ان پر, اللہ پر ہم وہ, علیہم ان پر, لستا علیہم آپ ان پر نہیں, بے مسیطر نگہبان, آپ ان پہ داروغہ نہیں ہیں. مسیطر, سیطرہ, یسیطر, مسیطرہ بولتے ہیں, نگہبان ہونا, کسی پہ چھا جانا, کسی کو اپنے اندر میں لے لینا, اس پہ چھا جانا. مسیطر, آپ ان پہ حاوی نہیں ہیں, آپ ان پہ داروغہ نہیں ہیں, آپ ان کے نگہبان نہیں ہیں. مسیطر, اور یہ لفظ بہت جگہ آیا ہے قرآن حکیم میں, بار بار ملے گا, اسی سے ملتے جلتے صیغوں کے ساتھ آئے گا. لست علیہم, آپ نہیں ہیں ان پر مسیطر نگہبان, آپ داروغہ نہیں ہیں ان کے, آپ ان پہ نگہبان نہیں ہیں.
آپ کا کام یاد دلانے کا ہے. ذکر فذکر, آپ یاد دلائیے. انما انت مذکر, بلا شبہ آپ یاد ہی دلانے والے ہیں, آپ کا کام یاد دلانے کا ہے. تو آپ کی جو ذمہ داری یاد دلانے کی ہے وہ کیجیے, اس سے آگے مت نکلیے, اپنے دائرے کو یاد رکھیے. آپ یاد دلانے والے ہیں, ذکر یاد دلائیے. انما انت مذکر, بلا شبہ آپ یاد دلانے والے ہیں, یاد دہانی کرنے والے ہیں. لست علیہم بمسیطر, آپ ان پہ نگہبان نہیں ہیں, آپ کو زبردستی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ داروغہ نہیں ہیں کہ آپ منوا لیں, آپ کا کام یاد دلانا. انما علیک البلاغ, دوسری جگہوں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طرح سے بھی رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو خبردار کیا کہ آپ پہنچا دیجئے, بتا دیجئے, یاد دہانی کر دیجئے. فذکر, دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرما رہا ہے تو ہمیں بھی اس حقیقت کو یاد رکھنا ہے کہ ہمارا کام اللہ پاک کے دین کو لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کرنا ہے, ہم کسی پہ نگہبان نہیں ہیں. جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہیں تھے تو ہماری اور آپ کی کیا حیثیت ہے؟ فذکر تو یاد دلائیے. انما انت, بلا شبہ آپ مذکر یاد دلانے والے ہیں, آپ یاد دہانی کیجئے, آپ یاد دہانی کرنے والے ہیں, یہ آپ کی ذمہ داری ہے. انما انت مذکر, بلا شبہ آپ یاد دہانی کرنے والے ہیں. لست علیہم, آپ نہیں ہیں ان پر مسیطر نگہوان. الا مگر من تولا, جو من جو تولا نہ مانے, جو روگردانی کرے, اعراض کرے. تولا یا تولا نہ ماننا, روگردانی کرنا, پیٹ پھر کے چلے جانا, یہ سارے الفاظ اس کے معنی میں, اور یہ پہلے بھی آیا ہے اور بھی آئے گا. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى, بہت ساری جگہوں پہ آئے گا, اور بھی قرآن حکیم میں مفت اسی معنی میں سیگوں کے اختلاف اور تنوع کے ساتھ آتا رہے گا. الا مگر من تولا, جس نے روگردانی کی, اعراض برتا, نہیں مانا, قبول نہیں کیا. وہ کفر, اور کفر سے کام لیا. کفر ایمان کے مقابلے میں کفر ہے, نہ ماننا, انکار کر دینا. وہ کفر, اور کفر کیا, جس نے نہ مانا اور کفر کیا, نہ مانا, انکار کیا, اعراض برتا, دھیان ہی نہیں دیا. الا من تولا, مگر جو اعراض برتے, روگردانی کرے, وہ کفر, اور کفر سے کام لے. یکفرون, تکفرون, کافرون, کافرین, یہ سارے الفاظ آئیں گے. تولا یا تولون, اور بھی مختلف سیغوں کے ساتھ یہ لفظ بار بار آئے گا. جس نے روگردانی برتی, مانا نہیں, اور کفر کیا, انکار کر دیا, تو کیا ہوگا؟ فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرَ, تو اللہ تبارک و تعالیٰ, فَتُو يُعَذِّبُ, عَذَّبَ يُعَذِّبُ, تَعْذِيب, عذاب دینا. اس سے پہلے بھی یہ لفظ آ چکا ہے, عذاب آیا ہوا ہے, وہی عین ضال با ہے, اور اسی سے يُعَذِّب, تَعْذِيب, عذاب, يُعَذَّبُونَ, يُعَذِّبُونَ, نُعَذِّبُ, يُعَذِّبُ, مختلف الفاظ سیغوں کے ساتھ قرآن حکیم میں یہ ملے گا. بس اسی طرح سے اپنا رشتہ بنانے کی کوشش کیجئے اللہ پاک کے کلام سے, لفظوں سے نزدیک آئیے, یہ الفاظ آپ سے نزدیک آ جائیں گے, معنی ذہن میں انشاءاللہ آ جائے گا, قرآن کریم کی سمجھ پیدا ہونے لگے گی انشاءاللہ. فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ, تو اللہ تبارک و تعالی یعذب, عذاب دے گا, ہو اس کو جو تولا اور کفر, جس نے اعراض کیا اور کفر کیا, اس کو اللہ تبارک و تعالی عذاب دے گا. العذاب الاکبر, بڑا عذاب. تعذیب کے بعد دیکھیے یہ عذب یعذب, اللہ تعالی نے یعذب استعمال کیا, پھر العذاب الاکبر بھی لا دیا. وہ معنی خود بخود کہیں نہ کہیں وہ لفظ دے رہا ہے, اگر غور کریں گے ہم تو انشاءاللہ ہم معنی سے قریب ہو جائیں گے. فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ, تو اللہ تبارک و تعالی اس کو عذاب دے گا. العذاب الاکبر, بڑا عذاب. عذاب معلوم ہے, الاکبر بڑا, اللہ اکبر ہم لوگ بولتے ہیں, اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے. العذاب الاکبر, بڑا عذاب دے گا. کبیر بڑے کو بولتے ہیں, کبرا اکبر, بڑا ہونا. تو یہ الفاظ بہت نزدیک کے الفاظ ہیں, ہمارے ساتھ کے, ہمارے معاشرتی زندگی سے جڑے ہوئے الفاظ ہیں. قرآن کریم کے بہت سارے الفاظ ہماری زندگی کا حصہ ہیں, ہم غور کریں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک کا کلام ہمیں سمجھ میں آنے لگے گا. انا بلا شبہ, دیکھیے انا بار بار آ رہا ہے, اس سے پہلے بھی آیا, ابھی بھی آیا. انا الینا, بلا شبہ ہماری طرف, یا بہم ان کو لوٹنا ہے, بلا شبہ انہیں ہماری ہی طرف, یا بہم انہیں ہماری ہی طرف لوٹنا ہے. انا بلا شبہ, الینا ہماری طرف, یا بہم انہیں لوٹنا ہے. اب آ جاؤ, یا بتن لوٹنا, واپس جانا. اللہ تبارک تعالیٰ نے انسانوں کو بنایا ہے, مرے گا انسان پھر اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف جائے گا, اس حقیقت کی وضاحت یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے. انا الینا, بلا شبہ ہماری طرف, انا بلا شبہ بار بار آیا, الینا الا اس سے پہلے آیا, نہ ہماری طرف, الینا ہماری طرف, یا بہم ان کو لوٹنا ہے, بلا شبہ ان کو ہماری ہی طرف آنا ہے, لوٹنا ہے. ثم انا علینا, پھر, ثم پھر, انا بلا شبہ, علینا ہمارے ہی اوپر ہے, حسابہم ان سے حساب لینا, ان کا محاسبہ کرنا, ان سے حساب کتاب لینا. یہ حسابہم کا لفظ بھی, حساب کا لفظ بھی محاسبے کی شکل میں. فَيُحَاسِبُهُمْ حِسَابًا يَسِيرًا, اور بھی کئی جگہوں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن حکیم میں
اس لفظ کا استعمال کیا. بار بار یہ الفاظ آئے ہیں قرآن کریم میں, اس سے ملے جلے الفاظ بار بار استعمال ہو رہے ہیں, ہمیں قریب کر رہے ہیں. فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرَ, تو اللہ تبارک و تعالی اس رگردانی کرنے والے اور کفر کرنے والے کو بڑے عذاب سے دوچار کرے گا, بڑا عذاب دے گا. اِنَّ إِلَيْنَا, بلا شبہ ہماری طرف, یابہم, ان کو لوٹنا ہے. ثُمَّ پھر, بلا شبہ, اِنَّ, بلا شبہ, عَلَيْنَا, ہمارے اوپر, حِسَابَهُمْ, ان کا حساب لینا, ہم ہی ان سے حساب لیں گے, ہماری ہی طرف لوٹ کر آئیں گے اور ہم ہی ان سے حساب لیں گے. انا للہ و انا الیہ راجعون, بلا شبہ ہم اللہ کے ہیں اور ہم اللہ ہی کی طرف لوٹنے والے ہیں. وہی اسی سینس میں ہے کہ ہماری ہی طرف لوگوں کو لوٹ کرانا ہے. اللہ پاک نے انسانوں کو بنایا, انسانوں کو لوٹ, انا بلا شبہ, الینا, ہماری طرف, یا بہم, ان کو لوٹنا ہے, لوٹ کر آنا ہے. ثم انا علینا, پھر بلا شبہ ہمارے ہی اوپر ان کا حساب ہے, ہم ہی ان سے حساب لیں گے. اب غور کریں تو یہ جو الفاظ ہیں جن پہ ہم یہاں پہ بحث کر رہے ہیں, ماشاءاللہ یہ سب ہم ملتے جلتے الفاظ ہیں, قریب کے الفاظ ہیں, ہمارے اور آپ کے لیے مانوس الفاظ ہیں, یہ دور کے الفاظ نہیں ہیں. ایسا نہیں کہ ہماری زندگی میں ان الفاظ کا کوئی حصہ نہیں, حصہ ہے. تو اگر ہم ان سے اور قریب ہونے کی کوشش کریں, اللہ پاک کے کلام سے جڑیں, افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت, کیا وہ نہیں دیکھتے اونٹ کو کہ اللہ پاک نے ان کو کیسے بنایا, کیف خلقت, وہ کیسے بنایا گیا, کیسے پیدا کیا گیا, کیا اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے کہ اونٹ کیسے پیدا کیا گیا ہے. وَإِلَى السَّمَاءِ, اور آسمان کی طرف, کیف رُفِعَتْ, کیسے اونچا کیا گیا ہے, اٹھایا گیا ہے, بلند کیا گیا ہے. وَإِلَى الْجِبَالِ, اور پہاڑوں کی طرف, کیف نُصِبَتْ, کیسے اسے گاڑ دیا گیا ہے, نصب کیا گیا ہے, کھڑا کر دیا گیا ہے. وَإِلَى الْأَرْضِ, اور زمین کی طرف, کیف سطحت, کیسے اس کو بچھا دیا گیا ہے. فذکر, تو آپ یاد دلائیے, انما, بلا شبہ, انت, آپ تو مذکر, یاد دلانے والے ہیں, یاد دہانی کرنے والے ہیں. لست علیہم, نہیں ہے آپ ان پر مسیطر, نگہبان, داروغہ, آپ ان پر کوئی داروغہ یا نگہبان نہیں ہے. الا, مگر, من, جو, تولا, رگردانی کرے, وکفر, اور کفر کرے, انکار کرے. فیعذبہ اللہ, تو اللہ تبارک و تعالی اس کو عذاب دے گا. العذاب الاکبر, بڑا عذاب, تو اللہ تبارک و تعالی اس کو بڑے عذاب سے دوچار کرے گا. انا, بلا شبہ, الینا, ہماری طرف, یا بہم, ان کو لوٹنا ہے. ثم, پھر, انا, بلا شبہ, علینا, ہمارے اوپر, حسابہم, ان کا حساب ہے, ہم ہی ان کا حساب لیں گے. غور کیجئے تو یہ جو الفاظ ہیں قرآن حکیم کا, جو یہ اسلوب ہے, یہ بہت قریب کا اسلوب ہے, ہم سے, آپ سے نزدیک کا اسلوب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہمیں اپنی طرف کھینچ رہا ہے, تو کیا ہم کھینچنے کے لیے تیار ہیں؟ اللہ پاک کے کلام سے جڑنے کے لیے ہم تیار ہیں؟ یہ آئی پلس ٹی وی کا پروگرام آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے قریب کرنے کی کوشش کر رہا ہے. معزز ناظرین, اسی طرح سے اللہ پاک کے کلام سے جڑنے کی کوشش کریں. افلا ینظرون الی الابل, کیا تو نہیں دیکھتے, الی الابل, اونٹ کی طرف, ینظرون, وہ دیکھتے ہیں, کیا وہ اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے ہیں, کیف, کیسے, خلقت, پیدا کیا گیا ہے. وَإِلَى السَّمَاءِ, اور آسمان کی طرف, کیف رُفِعَتْ, کیسے اونچا کیا گیا ہے, بلند کیا گیا ہے. وَإِلَى الْجِبَالِ, اور پہاڑ کی طرف, کیف نُصِبَتْ, کیسے کھڑا کیا گیا ہے, نصب کیا گیا ہے, گاڑ دیا گیا ہے. وَإِلَى الْأَرْضِ, اور زمین کی طرف, کیف سطحت, کیسے بچھا دی گئی ہے. فذکر, تو آپ یاد دلائیے, انما, بلا شبہ, انت, آپ مذکر, یاد دلانے والے ہیں. لست علیہم, آپ ان پر نہیں ہیں مسیطر, نگہبان, داروغہ. الا, مگر, من, جو, تولا, رگردانی کرے, اعراض برتے, وکفر, اور کفر کرے. فیعذبہ اللہ العذاب الاکبر, تو, یعذب, عذاب دے گا, ہو, اس کو, اللہ, اللہ, تو اللہ اس کو عذاب دے گا. العذاب الاکبر, بڑا عذاب, تو اللہ اس کو بڑا عذاب دے گا. انا, بلا شبہ, الینا, ہماری طرف, یا بہم, ان کو لوٹنا ہے. ثم, پھر, انا, بلا شبہ, علینا, ہمارے ہی اوپر, حساب ہم, ان کا حساب ہے, ہم ہی ان کا حساب لیں گے. معزز ناظرین, تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ آیات اور ان میں جو الفاظ آئے ہیں وہ ہم سے قریب ہیں. اگر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے قریب ہونا چاہیں تو بہت آسان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے کلام سے قریب ہونے کی توفیق دے, قرآن کریم کو پڑھنے کی اور سمجھنے کی توفیق دے, اور اپنی زندگی کو قرآن حکیم کے مطابق ڈھالنے کی توفیق دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ ہو الغفور الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.